سيدنا وشفينا ونبينا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعلي وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أي الله جو کچھ بھی کلام پاک کی تلاوت میں نے کیا ہے اور تمام لوگ موجود ہو کر تلاوت کی ہم سب لوگوں کی پڑھنے کی غلطیوں کو معافی عطا فرما. تو اپنی بارگاہ میں ان تمام چیزوں کو قبول و مقبول فرما. اس کا ہدیہ حضور تاجدار انبیاء سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول فرما. سرکار دو عالم کے آل اولاد ان کی تمام جد امجد اہل بیت اطہارات و مطہرات کی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ تمام صحابہ صحابی کی بارگاہ میں قبول فرما لے. مولا تبعین تبع تابعین کی بارگاہ میں قبول فرما. ائمہ مجتہدین شہداء صدیقین صالحین کی بارگاہ میں قبول فرما. نبی کریم کا امت کا اولیاء کاملین کی بارگاہ میں قبول فرما. حضرت سیدنا غوث العظم دستگیر کی بارگاہ میں قبول فرما. سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں قبول فرما. حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں قبول فرما. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی بارگاہ میں قبول فرما. خواجہ بندہ نواز کی بارگاہ میں قبول فرما. بنگلور تفکر مستر ضیاء بوش وکل بوش کی بارگاہ میں قبول فرما. حضرت قطب غوری کی بارگاہ میں قبول فرما. شہباز قلندر کی بارگاہ میں قبول فرما. طه فخر الدین فی الکنڈہ شریف کی بارگاہ میں قبول فرما. حضرت حیدر صفدر اور احمد الباجان کی بارگاہ میں قبول فرما. کے لیے اپنے غوثہ ولی کی بارگاہ میں قبول فرما. حضرت شمس الدین اولیاء معین الدین اولیاء بابا فخر الدین حضرت عبدالرحمن حضرت میر شاہ بابا ان تمام کی بارگاہ میں قبول فرما. نبی کریم کے امت کے تمام مؤمنین مؤمنات کے ارواحوں کو قبول فرما. سب کی روزیوں میں برکت عطا فرما. بھلائی والی روزی عطا فرما. خیر والی روزی عطا فرما. برکت والی روزی عطا فرما. تندرستی سے محفوظ فرما. محتاجگی سے محفوظ فرما. بیماری سے محفوظ فرما. مولک بیماری سے بچا لے. موزی بیماری سے محفوظ فرما. لا علاج بیماری سے محفوظ فرما. اے اللہ اپنے حبیب کا واسطہ سندل کا معاملہ خیر عافیت عطا فرما. تمام رکاوٹوں کو دور فرما. پریشانیوں سے محفوظ فرما. ہر قسم سے شر سے محفوظ فرما. خیر عافیت کے ساتھ اپنے مقام تک منزل تک پہنچنے کے لیے رستے ہموار عطا فرما. اے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ سب لوگوں کو یہ آنا قبول فرما. سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما. اپنی بارگاہ میں دعا قبول فرما. وصلی اللہ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا وشفیعنا ونبینا وحبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام رب ابلي امتي كهته هوي پیدا هوي رب ابلي امتي كهته هوي پیدا هوي رب نے فرمایا کہ بادشاہ رب نے فرمایا کہ بادشاہ الصلاة والسلام.
I'm a believer.
الصلاة والسلام عليك، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ گناہ کرتے کرتے گناہ گر کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں، اے اللہ نکلنے کا کوئی سہارا نہیں، اے اللہ ایک رحمت کی رسی داخل کھینچ لیجئے، اے اللہ گناہ کرتے کرتے گندے ہو چکے ہیں، اے اللہ پھر بھی آپ کے بندے ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ جان بوجھ کے ہوئے گناہوں کو معاف فرما، انجانے میں کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ یہ گناہ سمجھ کے ہوئے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ اس دنیا میں بہت سارے غریب لوگ ہیں، اے اللہ ان کو کھانے کے لیے کھانا نہیں، اے اللہ ان کو پینے کے لیے پانی نہیں، اے اللہ ان کو پہننے کے لیے کپڑے نہیں، اے اللہ ان کو رہنے کے لیے مکان نہیں، اے اللہ ان کی مغفرت فرما کر ان کی دخ بلی عطا فرما، اے اللہ ان کی مغفرت فرما کر ان کی دخ بلی عطا فرما، اے اللہ اس دنیا میں جہاں کہیں بھی غریب لوگ ہیں اللہ سب کو ہر طرف سے حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ابھی سندر شریف کیا جا رہا ہے، اے اللہ اس میں اگر غلطی ہو چکی تو جان مجھ کے انجانے میں اسے معاف فرما، اے اللہ اس میں انجانے میں غلطی ہو چکی تو معاف فرما، اے اللہ جس طرح ہم نماز پڑھنا تھا اس طرح نماز نہیں پڑھے، اے اللہ جس طرح تیری عبادت کرنا تھا اس طرح تیری عبادت نہیں کرے، اے اللہ جس طرح سندر شریف کرنا تھا اس طرح نہیں کر رہے ہیں، اے اللہ ہم سب کو توفیق دے، اے اللہ صحیح طریقے پہ کرنے کی توفیق دے، صحیح طریقے سے کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جو مانگنا تھا اسے بھی مانگے ہیں، اے اللہ جو نہیں مانگا اسے بھی عطا فرما، اے اللہ جو مانگا گیا اسے بھی عطا فرما، اے اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعا کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی تصدیق قبول عطا فرما، قال اللہ تبارک و تعالی فی شان عظمت حبیب الکریم ان اللہ ملائکتہ یعیو الذین تسلیما، اللهم صل على سيدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.